Alhamdulillah Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen, amma ba'd, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sadaqallahu al-azim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amin ya rabbal alamin. Nazikram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahe Rabiul Awwal ke hawale se Seeratul Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki unwan se aap QTV ka ye khususi program mulahiza farma rahe hain aur har program mein hamari koshish hai ki farmane Rabbul Alamin farmane rahmatul lil alamin sallallahu alaihi wasallam اور محبت بھری ایک بات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی زندگیوں سے اور سیرت کے چند نکات آپ کی خدمت پیش کریں اور پروگرام کے آخر میں ہمیشہ کی طرح حاصل کلام بھی پیش کیا جاتا ہے. آئیے سب سے پہلے آج کی نشست میں فرمان رب العالمین کا مطالعہ کرتے ہیں. ابتدا میں آیت تلاوت کی گئی بلکہ قرآن کی ایک آیت کا حصہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 108. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے یہ میری سبیل یہ میرا راستہ یہ میرا طریقہ ہے. ادعو الی اللہ میں اللہ سبحانہ وتعالی کی طرح دعوت دیتا ہوں. علی بصیرت پوری بصیرت کے ساتھ یقین کے ساتھ اور کنوکشن کے ساتھ انا میں بھی یہ دعوت دے رہا ہوں. ومن اتبعنی اور جو میری اتباع کرنے والے ہیں میری پیروی کرنے والے ہیں وہ بھی یہی کام کر رہے ہیں. پہلی بات اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے؟ مستقل طریقہ مستقل سنت 23 برس کا مستقل عمل کیا ہے؟ اللہ کی طرف دعوت دینا اللہ کی طرف بلانا لوگوں کو اللہ کی طرف راغب کرنا اور یہ دعوت کا کام پورے کنوکشن کے ساتھ پوری بصیرت کے ساتھ پورے یقین کے ساتھ یقین اور اعتماد بھی اور بھرپور تیاری کے ساتھ دعوت کا کام. آپ بھی فرما رہے ہیں میں بھی یہ کام کر رہا ہوں. ومن اتبعنی اور جو میری اتباع کر رہے ہیں گویا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا ایک بہت بڑا تقاضا بہت بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ دعوت دین کا کام کیا جائے اللہ کی طرف بلانے کا کام کیا جائے. یہ جو آج ہم مسلمانوں کا تصور بن گیا کہ ہاں جناب ایک دو چینلز پہ تو دین کی بات ہو رہی ہے ممبر سے تو بات ہو رہی ہے دو چار جماعتیں دین کا کام کر رہی ہیں علماء تو دین کا کام کر رہے ہیں بہت اچھی بات ہے. جی اچھی بات ہے مگر پوری اچھی بات یہ کہ ہم سب نے یہ کام کرنا ہے. یہ 23 برس کی سنت ہے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض فقہی آرا میں اور علمی انداز سے معاملات پر گفتگو میں اختلاف رائے ہوتا ہے کہ یہ عمل زیادہ فضیلت والا ہے یا وہ عمل زیادہ فضیلت والا ہے اور یہ ساری دلیلیں سنت رسول سے آتی ہیں. لیکن سنت رسول میں صلی اللہ علیہ وسلم وہ سنت جو پہلے دن سے آخری دن تک مستقل جاری اور ساری دکھائی دیتی ہے وہ دعوت اللہ کی سنت ہے. اللہ مجھے آپ کو ساری امت کو اس فریضے کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اب چلتے ہیں فرمان رب العالمین کے بعد فرمان رحمت للعالمین کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے بخاری شریف میں آپ نے فرمایا کہ بلغو عنی ولو آیتن پہنچا دو میری طرف سے چاہے ایک ہی آیت آتی ہو تمہیں ایک بات ایک آیت بھی تمہیں آتی ہے تو پہنچا دو. ہاں ایک عالم دین کا بات کرنا ایک مفسر قرآن کا بات کرنا بڑی بات ہے لیکن ساری امت کے افراد کو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں شامل فرمایا اور فرمایا کہ بلغو عنی ولو آیتن پہنچا دو میری طرف سے چاہے ایک بات ایک آیت بھی تمہیں آتی ہو. معلوم ہوا کوئی امت اس سے محروم نہ رہے. ایک بات تو سب کو معلوم ہے کئی باتیں ہمیں معلوم ہیں کئی آیات ہمیں معلوم ہیں کئی احادیث ہمارے علم میں ہیں تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ساری امت کو اس فریضے کو ادا کرنے میں شامل فرمایا ہے. آئیے محبت بھری بات کے تعلق سے آج ایک اور واقعہ آپ کے خدمت میں پیش کرتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی زندگیوں سے. آپ کے علم میں مشہور صحابی ہیں حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ لوہار کا کام کرتے تھے اور غریب صحابہ میں سے تھے یعنی مالی اعتبار سے حیثیت کم تھی باقی ایمانی اعتبار سے تو حیثیت بہت بڑی. تو خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ کام کیا تھا ایک مشرک سردار کا عاص بن وائل اس کا نام تھا اور اس کے ذمے حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزدوری کے پیسے نکلتے تھے مگر وہ مشرک سردار بڑا ظالم تھا
اور اس نے بڑی سخت مزاجی کا معاملہ کیا اور اس ملعون نے یہاں تک کہا کہ جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرتے میں تمہاری مزدوری نہیں دیتا۔ مزید یہ کہنے لگا تم یہ کہتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتے ہوئے آخرت برپا ہوگی، تو کہنے لگا اچھا چلو آخرت میں تمہیں جا کر دوں گا۔ تو حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مزدوری کو چھوڑ دیا، اس اجرت کو چھوڑ دیا، اس پیسے کو چھوڑ دیا، کہا میں تو محمد ہی کی مانوں گا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور انہی کی بات پر عمل کروں گا، تو مزدوری نہیں دیتا تو نہ دے۔ اللہ کے پیغمبر کی خاطر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بات کو ماننے کی وجہ سے اگر یہ مال جاتا ہے تو جائے، مال جاتا ہے تو جائے، ایمان نہ جائے۔ صحابہ مال کے مقابلے میں ایمان کی فکر کرتے تھے، ہم جائزہ لیں ہم ایمان کی فکر زیادہ کرتے ہیں یا مال کی فکر زیادہ کرتے ہیں؟ ناظرین کرام، اب چلتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کرنے کے حوالے سے، اور اس زمن میں دین حق کی جد و جہد، جہاں دعوت دین کا کام ہمیں دکھائی دیتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں، وہاں مشقتیں بھی دکھائی دیتی ہیں، مصائب بھی ہمارے سامنے آتے ہیں، تکلیفیں بھی ہمارے سامنے آتی ہیں۔ آئیے اس تعلق سے دین حق کی جد و جہد جو مسلسل 23 برس جاری رہی حیات طیبہ میں، اس کے تعلق سے چند پہلو میں آپ کے سامنے رکھوں۔ دعوت کا کام شروع ہوا اپنے گھر سے، اپنے گھر سے، چنانچہ گھر والوں کو سب سے پہلے دعوت دی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اور اپنے قریبی لوگوں کو سب سے پہلے دعوت دی ہے۔ چنانچہ سیرت نگاروں نے یہ جملہ بھی لکھا ہے کہ اول جو چار افراد ایمان لائے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر، وہ کون ہیں؟ وہ آپ کے قریبی لوگ ہیں، گھر کے علاوہ بھی البتہ وہ قریب ترین لوگ ہیں، امت میں سے، ماؤں میں سے کہہ لیجئے، خواتین میں سے کہہ لیجئے۔ سب سے پہلے اماں خدیجہ ایمان لاتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا، مردوں میں سے صدیق اکبر ایمان لاتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، بچوں میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لاتے ہیں، غلاموں میں سے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لاتے ہیں۔ ایک اہم نقطہ، جو جتنا قریب ہے وہ پہلے ایمان لایا، کیوں؟ اس نے قریب سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کو دیکھا۔ اول ایمان لانے والے پہلے ہی دن ایمان لائے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور مزید نوٹ کیجئے گا کہ دعوت کا آغاز اپنے گھر سے ہوا ہے۔ قرآن بھی کہتا ہے، کبھی سورۃ تحریم آیت نمبر 6، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو انگلش میں ہم کہتے ہیں چیریٹی بگنس ایٹ ہوم والی بات ہے، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت کا آغاز بھی گھر سے کیا ہے۔ چنانچہ اگلی بات، خاندان والوں کو دعوت، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی دو یا تین، کم از کم دو یا تین دعوتوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے اول دور میں، جب آپ نے خاندان والوں کو جمع کیا۔ سیدنا علی موجود ہیں، سیدنا زید موجود ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہما، چھوٹی عمر کے ہیں، یہ کھانا پیش کر رہے ہیں، اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا تیار کیا ہے۔ پہلی مرتبہ خاندان کے 40-45 لوگ آئے، کھانا کھا کر چلے گئے، بات نہ سنی۔ اگلی مرتبہ پھر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت دی، اور پھر اس موقع پر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تیار تھے، جب دودھ پیش کر دیا گیا تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کھڑے ہوئے اور آپ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حمد و ثنا بیان فرمائی، اور آپ نے فرمایا کہ دیکھو، قافلے کا رہبر کبھی اپنے قافلے کے ساتھیوں سے جھوٹ نہیں بولتا، میں تو تمہارا اپنا ہوں، میں کیسے تم سے جھوٹ کہہ سکتا ہوں، یاد رکھو میں تمہاری طرف خصوصاً اللہ کا رسول ہوں، اہل عرب اولین ان میں سے ہیں آپ کیونکہ، اور تمام انسانوں کی طرف عموماً اللہ کا رسول ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا لوگوں جان رکھو، جیسے رات کو تم روزانہ سوتے ہو ایسے موت کی نیند تم سو جاؤ گے، اور جیسے صبح بیدار ہوتے ہو اسی طرح موت کے بعد دوبارہ تم بیدار ہوگے، اور پھر تمہارا حساب کتاب ہوگا، پھر ہمیشہ کے لیے جنت کا معاملہ یا پھر جہنم کا معاملہ ہے۔ خاندان والوں کو جمع کر کے یہ بھی فرمایا، یہ بھی فرما دیے ایک اور موقع پر، اے خاندان بنو ہاشم، اے خاندان بنو عبد المطلب، اے صفیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی جان، اے فاطمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، آپ سب اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، کل مجھ سے نہ کہنا میں تمہارے کام نہ آؤں گا۔ مراد کیا ہے؟ ہر ایک نے اپنی فکر خود کرنی ہے، ہر ایک نے اپنا جواب خود دینا ہے، ہر ایک تم میں سے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر اور کوشش کرے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دشمنوں کے پاس بھی گئے ہیں، اور سیرت نگاروں نے لکھا کہ ابو جہل کے دروازے پر بھی گئے ہیں۔ ایک روایت یہ بھی ذکر کی گئی، اندھیری رات اور طوفانی رات ہے، طوفانی بارش بھی ہوئی، اور ابو جہل کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا، اس نے کہا
بعد میں کبھی کسی کے سامنے جس کو صحابہ نے پھر نقل کیا ہوگا کہ میں نے محسوس کیا اس قدر تاریکی میں اور طوفانی بارش میں لگتا ہے کوئی انتہائی ضرورت مند ہی ہوگا جو میرے دروازے کو کھٹکھٹا رہا ہوگا. میں نے دروازہ کھولا اور کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سامنے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ایک اللہ کو مان لے. ایک ایک کے پاس جا جا کر رسول اللہ علیہ السلام نے دعوت دین پیش کی ہے اور اس راہ میں آنے والی ہر مشقت کو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے برداشت کیا. گھر والوں کو بھی دعوت, افراد کو بھی دعوت, اجتماعی دعوت بھی. قرآن نے بھی کہا فاصدع بما تؤمر, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ آپ پر نازل کیا گیا ڈنگے کی چوٹ پر بیان کیجئے. اعلانیہ تبلیغ کا حکم آتا ہے تو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کوہ صفا پر کھڑے ہوتے ہیں اور آپ نے سبحان اللہ لوگ نیچے آپ کو کوہ صفا پر, اور آپ نے پوچھا میرے بارے میں کیا گمان رکھتے ہو, سب نے کہا صادق اور امین ہے. آپ نے فرمایا کہ میں یہ کہوں تم پہاڑ کے ایک طرف ہو اور میں دونوں طرف دیکھ رہا ہوں, اس طرف بھی دوسری طرف بھی, میں کہوں کہ اگر پہاڑ کے پیچھے سے کوئی لشکر تم پر حملہ کرنے والا ہے تو کیا میری بات کو مانو گے؟ سب نے کہا بالکل مانیں گے. آپ نے کبھی جھوٹ نہ کہا, آپ صادق اور امین ہیں. تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ یاد رکھو ایک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, موت آ کر رہے گی, اصل زندگی وہ آخرت کی ہے. لوگوں نے بات نہ مانی اور ابو لہب نے بد کلامی بھی اسی موقع پر کی تو اللہ تعالیٰ نے سورہ لہب عطا فرمائی اور ارشاد ہوا تبت یدا ابی لہب و تب, ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں وہ ہلاک اور برباد ہو جائے. اور اس سے کہا کہ اس کی بات نہ ماننا, یہ اپنے آبا اجداد کے دین سے پھر گیا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, مگر اعلانیہ تبلیغ بھی پیش کی رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے. بازار لگتے تھے مکے والوں کے اور عرب سے لوگ آیا کرتے تھے, عکاظ مجنہ کے بازار لگتے تھے, بازاروں میں بہت کچھ غلط سلط ہوتا تھا, مگر اللہ کے پیغمبر تشریف لے جاتے صلی اللہ علیہ وسلم اور دعوت توحید پیش کرتے, دعوت حق لوگوں کے سامنے پیش کرتے. یہ ہے مشقت والی زندگی جو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے بسر کر کے دکھائی. یہ دعوت دین کا فریضہ آپ کو کھڑا کرتا رہا, جیسے کہ رب نے بھی فرمایا تھا اولین دور کی وحی میں سورۃ المدثر میں قم فانذر, اے نبی علیہ السلام کھڑے ہو جائیے اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے خبردار کیجئے. وربک فکبر, اور اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجئے, اس کی بڑائی کی نفاذ کے لیے محنت کیجئے. تو کبھی گھر والوں کی دعوت ہوتی ہے ان کے سامنے پیغام حق پیش کرتے ہیں, کبھی ابو جہل کے دروازے پر, کبھی ابو لہب کے پاس, کبھی کسی اور کے پاس, کبھی کوئی صفا پر کھڑے ہوتے ہیں, تو کبھی بازاروں میں جا رہے ہوتے ہیں, اور کبھی حج کے ایام میں لوگ آتے تھے, حج تو ہو رہا تھا, تو ان کے پاس جا جا کر اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوت حق پیش کرتے تھے. مگر ناظرین کرام اس راہ میں کیا ہوا, معاذ اللہ لوگوں نے آپ کو مجنو بھی کہا, استغفر اللہ قرآن کے الفاظ ہیں, جادوگر بھی کہا معاذ اللہ, کذاب بھی کہا معاذ اللہ, قرآن کے الفاظ. زبانی بد کلامی بھی لوگوں نے کی, پھر تشدد پر بھی اتر آئے, اور آپ حالت سجدہ میں ہیں تو عقبہ بن ابی معید نے بدبخت نے اونٹ کی اوجڑی لا کر جس میں اتھر پر ڈالی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. پھر صحابہ کرام پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے سرائے حق کی جد و جہد کے دوران, حضرت بلال پر کیا بیتی, حضرت خباب کے ساتھ کیا ہوا آپ کے میرے علم میں ہے. سمیہ شہید ہوئی اسی دور میں, پہلی شہادت ایک خاتون کی ہے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی جد و جہد کے دوران, حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت, حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت جو حضرت سمیہ کے شوہر ہیں, یہ بھی اللہ کے پیغمبر کے سامنے معاملہ ہوا. اور آپ فرماتے اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنۃ, اے یاسر کے گھر والوں صبر کرنا کہ بے شک تمہارے لیے جنت کا وعدہ ہے. یہ سب کچھ بیتا ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے صحابہ پر. پھر ایک وقت وہ بھی آیا, شعب ابی طالب کا ذکر آپ نے سنا ہوگا, سن 7-8-9 نبوی, آغاز وحی کا 7واں سال 8واں سال 9واں سال, جب قریش نے طے کیا کہ بنو ہاشم کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے, ان سے نکاح نہیں کیا جائے گا, ان سے کاروبار نہیں کیا جائے گا, ان کے ساتھ تعاون نہیں کیا جائے گا اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی, یہ سوشل بائیکاٹ ہوا. اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے خاندان کے افراد, خاندانی تعلق کی وجہ سے آپ اور آپ کے خاندان کے افراد کو شعب ابی طالب ایک گھاٹی میں محصور کر دیا گیا. سیرت نگاروں نے بہت کم واقعات اس کے تعلق سے نقل کیے, مگر نوٹ کیجئے گا, اللہ کی راہ میں دین حق کا پیغام پیش کرتے ہوئے, دعوت دین کا فریضہ انجام دیتے ہوئے, یہ سب کچھ بھی بیتا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور 3 برس محصور رہے ہیں, مقید رہے ہیں, اور آپ کو کنفائنڈ کیا گیا ہے اور آپ کو محدود رکھا گیا آپ کے خاندان کے لوگوں کے ساتھ شعب ابی طالب میں.
حضرت بلال کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، کبھی اندھیرا ہوتا اور ہمیں پتہ نہ ہوتا ہمارے پیروں کے نیچے کیا آ گیا، شدید بھوک ہوتی ہم اس کو اپنے منہ میں ڈال لیتے، پتے بھی کبھی کھانے پڑے اگر کہیں سے کسی نے کچھ پہنچا دیا تو کھا لیا گیا، بچوں کے رونے کی بھی آوازیں آتیں، مگر کیا کہوں کہ سیرت نگاروں کے پاس تھوڑی ہی معلومات پہنچیں، یہ 3 برس شعب ابی طالب میں اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے بسر ہوئے۔ کس وجہ سے؟ اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، گھر میں بھی پہنچایا اور بازاروں میں بھی پہنچایا، کوہ صفا پر بھی پہنچایا اور اجتماعی طور پر بھی پہنچایا، انفرادی طور پر بھی پہنچایا، اور دعوت کیا دی؟ ایک اللہ کو مانو۔ اس دعوت حق نے ضربے لگائی ہیں قریش اور ان کے سرداروں کے مفادات پر جا کر، اور نتیجہ کیا ہوا؟ پہلے زبانی مخالفت کا معاملہ، طنز ہے، استہزاء ہے، اور پھر جسمانی تشدد، آپ کے ساتھ بھی معاملہ معاذ اللہ کچھ کیا گیا، اور آپ کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کے ساتھ، اور جس میں انتہائی معاملہ شعب ابی طالب کی گھاٹی کا بھی ہے، وہاں محصور ہو جانے کا بھی ہے اور وہاں مقید کر دیے جانے کا بھی ہے۔ ناظرین کرام، یہ کچھ ہے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کے صحابہ پر اور آپ کے خاندان کے افراد پر بیتا ہے۔ کس راہ میں؟ راہ حق میں۔ ایسے نہیں مشتاق اور آپ تک اللہ کا پیغام پہنچا، ایسے نہیں میٹھے میٹھے انداز میں، جیسے ہم مطمئن، آج ہم مطمئن ہو کر بیٹھیں، معاف کیجئے گا، نمازیں ادا نہ کر رہا ہوں تب بھی مطمئن ہے کہ مطمئن ہے، بس قرآن بند پڑا ہو تو مطمئن ہے، اللہ کے پیغمبر کی تعلیمات نہ کھولیں تو بھی مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کا دین مٹتا ہو، اللہ کے احکامات پامال ہوتے ہوں، اللہ کے احکامات ٹوٹتے ہوں، مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں۔ استغفر اللہ، مال مفت دل بے رحم والی بات تو نہیں ہے کہ بغیر قیمت کے اسلام و کلمہ مل گیا، ماں کی گود میں مل گیا، اس کی قدر نہیں، اس کی ویلیو نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، سوچئے کیا کچھ بیتی ہے اللہ کے پیغمبر اور آپ کے صحابہ پر، تب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین مشتق اور آپ تک پہنچا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تعلق سے کچھ باتیں سمجھیں۔ ابتدا میں رب العالمین کا فرمان ہمارے سامنے آیا کہ رسول اللہ علیہ السلام کی مستقل سنت کیا ہے؟ اللہ کی طرف دعوت دینا، پوری بصیرت کے ساتھ آپ بھی دے رہے ہیں اور آپ کی اتباع کرنے والے بھی، ساری امت کو شامل کیا اس دعوت دین کے فریضے کو ادا کرنے کے لیے، اور فرمایا کہ ایک آیت ایک بات بھی آتی ہے تو پہنچا دو۔ محبت کی بات، خباب رضی اللہ تعالی عنہ مزدوری کو چھوڑ دیتے ہیں مگر کلمہ تو نہیں چھوڑ سکتے تھے، فرمایا کہ نہیں چھوڑتا، محمد کریم علیہ السلام کی بات کو انہی کے ساتھ جڑا رہوں گا۔ سیرت کی بات میں آج ہم نے دین حق کی جد و جہد اور دعوت دین کے تعلق سے کچھ باتیں سیرت کے مطالعے کے حوالے سے سمجھیں، جہاں گھر والوں کو دعوت، خاندان والوں کو دعوت، ابو جہل کے دروازے پر بھی اور کوہ صفا پر بھی اور بازاروں میں بھی، اور اس سب کے نتیجے میں آنے والی مشقتوں کو آپ نے جھیلا۔ شعب ابی طالب میں 3 برس قید بھی رکھا گیا آپ کے خاندان کے افراد کو، اور آپ بھی محصور رہے، اور صحابہ پر جو کچھ بھی تھا وہ بھی ہمارے سامنے آیا۔ اللہ ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے، اور رسالت مآب علیہ السلام کی پیروی کرتے ہوئے اللہ اپنے دین کی دعوت کے فریضے کو ادا کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔